बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रूहानियत के जहाँ से आपका भाई आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है। अल्लाह पाक आप सबकी इबादतों को, रोज़ों को अपने दरबार में कबूल मंजूर फरमाए और आका इनामदार सरकार दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े हमारी सब मुश्किलें आसान फरमाए। दोस्तों, आज का अमल मुश्किलात के हल के लिए है। दुनिया में जितने भी इंसान बसते हैं, अगर कोई लाखों पति है, करोड़ों पति है, अरब पति है या एक दिहाड़ीदार मजदूर है, अरब पति खरबपति से लेकर दिहाड़ीदार तक और भीख मांगने वाले तक, हर एक आदमी परेशानी के आलम में है, हर आदमी टेंशन में है। असल वजह यह है कि हमने अल्लाह और उसके रसूल के दामन को छोड़ दिया है। हम उस चीज़ के पीछे भाग रहे हैं जो चीज़ अल्लाह ने वादा किया हुआ है कि ये मैं दूंगा, तो हमने अल्लाह के वादे को पसे पुष्ट डाल के हम खुद उस पर लग गए हैं। तो हम दिन रात लगे रहें, 24 घंटे के 24 घंटे हम लगे रहें, तो हम मंजिल तक नहीं पहुंच सकते, क्योंकि ये वादा अल्लाह का है। और जो हमने अल्लाह के साथ वादा किया था कि हम तेरी इबादत करेंगे, हम उस अपने वादे पे लग जाएं, तो फिर आप देखें। और जो लोग दुनिया में अल्लाह और उसके रसूल को याद करते हैं, अल्लाह के रसूल के बताए हुए अहकामात पर अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, तो उनको दुनिया में कभी नाकामी नहीं होती। उखरवी ज़िंदगी तो बनती ही बनती है, लेकिन साथ दुनिया की ज़िंदगी भी बनती है। दोस्तों, एक मोटी सी मिसाल, अल्लाह पाक ने हमें अक्ल दिया है, शऊर दिया है, सोचने समझने की सलाहियत दी है। अगर हम खुद थोड़ा सा इस दिमाग को इस्तेमाल करें, हम नज़र दौड़ाएं अपने अड़ोस पड़ोस में, तो हमें वहाँ पे कई मिसालें ऐसी मिल जाएंगी जो हमारे लिए सबक आमोज होंगी। किसी भी आप नज़दीक अल्लाह के वली का दरबार देख लें, हो सकता है कि वो अल्लाह का वली दुनिया से गए हुए सैकड़ों साल गुजर गए हों, लेकिन आज भी उसके मज़ार पे हज़ारों लोगों का मजमा रहता है दिन रात। उसकी क्या वजह है? उन्होंने दुनिया को छोड़ा, अल्लाह के रास्ते को पकड़ा, अल्लाह और उसके रसूल को राज़ी करने में अपनी ज़िंदगी लगा दी। तो दुनिया खुद ब खुद उनके पीछे आ रही है। जैसे एक मीठी कोई चीज़, चीनी है, गुड़ है, कोई ऐसी चीज़ आप नीचे फेंकें तो मक्खियाँ उसके ऊपर कैसे आती हैं। यही चीज़ होती है जब आप अल्लाह के रास्ते पे चलेंगे, अल्लाह के बताए हुए दीन पे चलने की कोशिश करेंगे और अल्लाह के रसूल के हुक्म की फर्माबरदारी करते हुए ज़िंदगी को गुजारेंगे, तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि दुनिया में आपको किसी किस्म की तकलीफ़ हो। दुनिया खुद ब खुद आपके पीछे चल के आएगी। लेकिन अफसोस, सद अफसोस कि हमने दुनिया के पीछे भागना शुरू कर दिया। दुनिया हमारे आगे आगे है, हम उसके पीछे पीछे हैं। इसी वजह से हम नाकाम हो रहे हैं, हमें कामयाबी नहीं मिलती। दोस्तों, दर्द दिल के साथ एक बार अल्लाह के दरबार में आकर देखें। आपको किसी किस्म का कोई भी मसला है, औलाद के मसाइल हैं, कारोबार के मसाइल हैं, रोज़ी रिज़्क़ के मसाइल हैं, कर्ज़े के मसाइल हैं, बीमारी के मसाइल हैं, अलगरज दुनिया का कोई भी बड़े से बड़ा और छोटे से छोटा मसला है, आप अल्लाह के दरबार में उसे लेके तो आएँ एक बार। देखिए, एक बड़ा आदमी होता है, आपका कोई काम पड़ जाता है, तो वहाँ पे आप उसके पास जाते हो चल के, इस आस उम्मीद पे कि ये बंदा काम वाला है और इसके हाथ में ये चीज़ है, ये कर सकता है, तो बड़ी आस उम्मीद लेके आप उसके पास जाते हो। उस किस तरीके से उसकी मिन्नत से माजत करते हो कि मेरा ये काम कर दें या करवा दें। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो वो ज़ात है कि जो किसी का मोहताज नहीं। या अय्युहन्नास, ऐ लोगो, अंतुमुल फुक़राउ इलल्लाह, तुम सारे के सारे मोहताज हो अल्लाह के। वल्लाहु हुवल गनियुल हमीद, वो किसी का मोहताज नहीं, वो गनी है, वो उसको किसी की मोहताजी नहीं है। तो आप जब उसके दरबार में जाते हैं तो आपको इतना यकीन होना चाहिए कि मैं उस हस्ती के पास जा रहा हूँ, उस हस्ती के आगे मैं अपना दामन फैला रहा हूँ, जो हस्ती किसी किस्म की मोहताज नहीं है। सब मखलूक उसकी मोहताज है, लेकिन वो किसी का मोहताज नहीं। तो दोस्तों, इस नज़रिए के साथ, इस सोच के साथ, इस एतमाद और यकीन के साथ आप एक बार अल्लाह के दरबार में जाएँ तो सही, फिर देखें कि आपकी कैसे मुश्किलें दूर होती हैं, कैसे मुश्किलें आसान होती हैं और ये मसाइल कैसे हल होते हैं। ये आपको एक पल में पता चल जाएगा इंशाअल्लाह। तो चलते हैं अमल की तरफ। अमल बताने से पहले फिर हस्बे रिवायत एक गुजारिश है, बड़ी मुअद्दिबाना गुजारिश है कि अगर मुनासिब समझें तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ जब वीडियो देखते हैं तो उसको लाइक भी कर दिया करें। आपके एक लाइक से कुछ नहीं होता, मेरी हौसला अफजाई हो जाती है। और साथ कमेंट भी कर दिया करें, कमेंट करके बता दिया करें मेरी वीडियो कैसी लग रही है, ताकि मेरी भी साथ साथ हौसला अफजाई होती रहे और मैं इससे भी बेहतर अंदाज में अच्छी से अच्छी वीडियो आपकी खिदमत में पेश करने की कोशिश करता रहूं। अल्लाह पाक आपको अजर अजीम अता फरमाए। तो दोस्तों, चलते हैं अमल की जानिब। अमल कुछ इस तरह से है कि जब आप किसी परेशानी में फंस जाएं,
آپ کو کوئی رستہ نظر نہ آ رہا ہو، جب آپ کو اپنے بھی بیگانے نظر آنے لگ جائیں، اور یہ دنیا میں ہوتا ہے کہ جب مشکلیں آتی ہیں تو اپنے بیگانے ہو جاتے ہیں، اور خصوصاً اپنے تو جب دور سے دیکھتے ہیں کہ فلاں بندہ آ رہا ہے تو وہ گلی بدلی کر لیتے ہیں، دوسری گلی میں گھس جاتے ہیں تاکہ اسے ملے نہیں، کہیں یہ ہمیں یہ کام نہ کہہ دے۔ جب ایسی نوبت آ جائے، کوئی آسرا نہ نظر آئے، تو ایک ہی آسرا دینے والی ذات ہے، پھر اس در پہ آ کے اپنی زمین کو جھکانے کے لیے تیار ہو کے آ جائے۔ رات کی تنہائی میں تقریباً یہ جو بہترین ٹائم ہوتا ہے 2-2:30 بجے کا ٹائم ہوتا ہے، تو 12 بجے کے بعد 12:30 بجے کے بعد، ویسے آپ کسی ٹائم بھی کر سکتے ہیں، اس کی پابندی نہیں ہے، لیکن وہ ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ جس ٹائم پہ سب دنیا سو رہی ہوتی ہے، سب دنیا کی عدالتیں بند ہوتی ہے کہ اللہ کی عدالت کھلی ہوتی ہے۔ جب بندہ اس حال میں اللہ سے التجا کرتا ہے کہ میرے مولا، میں بہت کمزور ہوں، بہت لاغر ہوں، بہت لاچار ہوں، تیرے در پہ اپنی جھولی پھیلانے آ گیا ہوں، اس در پہ دنیا کی سب عدالتیں بند ہیں، اس ٹائم پہ صرف تیری عدالت کھلی ہے، اور خود پکار پکار کے یہ عدالت کہہ رہی ہے کہ آؤ مجھ سے مانگ لو، تو میں ایسے ٹائم پہ تیرے دربار پہ آ گیا ہوں۔ مانگنا میرا کام ہے، مجھ سے مانگا تو صحیح طریقے سے نہیں جاتا، لیکن جتنا میں کوشش کر سکتا ہوں کر رہا ہوں، تیرے دربار میں آ گیا ہوں، میری جھولی کو بھر دے مولا، اور تیرے سوا میرا ہے بھی کوئی نہیں، سب دنیا نے مجھے چھوڑ دیا، رشتہ داروں نے، بہن بھائیوں نے، سب نے چھوڑ دیا، ایک تیرا آسرا ہے، تیرے آسرے پہ آیا ہوں، اگر تو نے بھی چھوڑ دیا تو میں دنیا اور آخرت کی ذلت اور رسوائی میں کے گڑھوں میں چلا جاؤں گا۔ مولا تو اپنے بندے کو ذلیل ہونے سے بچاتا ہے، مجھے بھی بچا لے۔ اس انداز میں یہ نیت رکھ کے، یہ ذہن میں یہ باتیں رکھ کے، یہ جذبہ رکھ کے آپ 2 رکعت نماز نفل حاجت کے پڑھیں، اور دونوں رکعتوں میں سورۃ فاتحہ الحمد شریف کے بعد سورۃ اخلاص کو 11 بار پڑھیں۔ یہ 2 رکعت نفل حاجت کے آپ نے پڑھنے ہیں، اور دونوں رکعتوں میں پہلی رکعت میں بھی سبحانک اللہم اور الحمد کے بعد سورۃ اخلاص 11 بار پڑھیں، اور دوسری رکعت میں سورۃ فاتحہ الحمد شریف کے بعد سورۃ اخلاص 11 بار ہی پڑھیں۔ جب یہ آپ پڑھ لیں تو اس کے بعد وہیں پہ مصلی پہ بیٹھ کے آپ 21 بار درود پاک پڑھیں۔ اگر درود ابراہیمی پڑھ لیں تو بہت زیادہ افضل ہے، نہیں تو آپ کوئی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، جو درود آپ کو آسان لگے یا جو آپ کو آتا ہو وہ درود پاک آپ پڑھ لیں۔ 21 بار 21 بار آپ وہ پڑھ لیں۔ جب آپ یہ پڑھ لیں تو ذرا ڈوب کے پڑھیں، مزہ آئے گا۔ یا قادرو یا قدیر، یا قادرو یا قدیر، یا قادرو یا قدیر۔ مانگنے کا انداز بناؤ۔ بھیک مانگنے والا پھر رہا ہوتا ہے، شام کو جب وہ بھیک مانگ کے گھر جاتا ہے تو نہا دھو کے کپڑے پہن کے نکلتا ہے، اس کی الگ چال ہوتی ہے، لیکن جب وہ روڈ پہ بھیک مانگ رہا ہوتا ہے تو اس کی صدا کو دیکھا کرو، اس کے انداز کو دیکھا کرو، اسی کے انداز کو دیکھ کے اپنا انداز بھی بنا لو دوستو۔ تو یہ مانگنے کے انداز میں یا قادرو یا قدیر، یا قادرو یا قدیر، یا قادرو یا قدیر، اس طریقے سے آپ نے 641 بار 641 بار آپ نے ان 2 ناموں کو اکٹھا، یا قادر ہو یا قدیر، یہ ایک بار ہو گیا۔ اس طریقے سے 641 بار 641 بار آپ نے اس طریقے سے پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ پڑھ لیں اس کے بعد پھر آخر میں 21 بار 21 بار درود پاک پڑھیں، جو پہلے پڑھا تھا وہی درود پاک اینڈ پہ بھی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ سجدے میں چلے جائیں، اور سجدے میں جانے کے بعد ہاتھوں کی ہتھیلیوں کو نیچے رکھنے کے بجائے زمین کی طرف نہیں، اوپر کی طرف، آسمان کی طرف، زمین کے ساتھ ہاتھ ٹچ ہوں، لیکن جیسے دعا مانگتے ہیں ہتھیلیاں اوپر کی سائڈ پہ رکھ کے، تو سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، پاک ہے میرا پروردگار جو بہت بلند ہے، یہ ذہن میں رکھ کے یہ پڑھنے کے بعد اللہ کے حضور گڑ گڑا کے دعا مانگیں۔ دوستو یہ عمل اگر ہم جیسے گناہ گار جن کی زندگی ڈوبی ہوئی ہے گناہوں میں، وہ بھی جب سچے دل سے آ جاتے ہیں تو پہلے دل ہی مسئلے سارے حل ہو جاتے ہیں، لیکن اگر بالفرض آپ کا مسئلہ 1 دن میں 2 دن میں حل نہیں ہوتا تو آپ 11 دن لگاتار اس عمل کو کریں، تو کوئی وجہ نہیں، بڑے سے بڑا گناہ گار انسان جب یہاں آ کے اللہ کے دربار میں اس انداز میں مانگے گا تو میں تو ایمان سے یہ بات کہتا ہوں کہ اس کا مسئلہ پہلے دن ہی حل ہو جائے گا، اس کی ذات کے آگے کوئی بڑے سے بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ اور اس کا دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ اگر آپ زیادہ پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے نام کا اعداد نکالیں، اعداد نکالنے کے بعد اپنے اور اپنی امی کے نام کے اعداد نکال کے جتنی تعداد بنے وہ تعداد اول آخر 21 بار درود پاک اور درمیان میں اس تعداد کے ساتھ پڑھ لیں۔ دوستو دیکھیں کہ پھر اللہ کی رحمتوں کی بارش آپ پہ کیسے برستی ہے اور کیسے اس کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، ایک بار کر کے دیکھیں، یقین مانیں، پتہ نہیں میں ہوں گا یا نہیں، لیکن دعائیں آپ کی مجھ تک پہنچیں گی ضرور انشاءاللہ۔ میں دعوے سے یہ کہتا ہوں کہ آپ کے دل کی گہرائیوں سے دعائیں میرے لیے نکلیں گی۔
ایک بار کر کے دیکھیں، میرے کہنے پہ ایک بار کر لیں یار۔ اگر غیر مسلم بھائی ہے کوئی، وہ بھی کرنا چاہتا ہے وہ بھی کرے، رب سب کا ایک ہے، بھگوان ایک ہے، مانگیں اس سے مانگ کے دیکھو یار، پھر دیکھو کیا ہوتا ہے۔ تو مجھے آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا۔ تو آخر میں یہی التجا ہے کہ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہم سب کی مشکلیں آسان فرمائے، دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرمائے، سب بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ جزاکم اللہ فی الدارین خیرا کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔